شروعات لے کے واپس آئے ہر طرح کی بات کر کے یہ کڑی گل ہے کہ جس وقت 18 سال کی رات معراج گزری میرے دوستو رب دا مہمان
سنو زیادہ نہیں ایک دو گلا ولی نہیں ڈوٹی ہے اولیاء نہیں ڈوٹی ہے شہیدان نہیں ڈوٹی ہے لیکن ایک گل کرسا پیر زمان ہے تے کوڑا درال ہے سجنا پیر پیر ہونا لیکن پیر نہ یا مرید ہوئے مرید کامل انگلینڈ میں چوے تو پنجا پیر نہ مرید نہیں کا مرد اسی میں ساری دستان اگر دورا دراز لیکن کوئی شرخان آیا تو گل پوچھ سو ضرور کہ پیر پیر ہونا ہوئے مریض پھر وہ مریض ہونا جنہ دامن کاملا ولی نہ دلو پکڑیا اور کتن کسی بدان چ مار نہیں کھانا کیا ہویا اسے تیری شہر ایک شرابی بدماش ہے وہ جس وقت گھوڑے تے سوار ہو کے باہر نکلیا اس پاک کاملا تے اسے نظر پی گئی ہر شرطہ نہیں کر سا لیکن امن وقت گل وی کر رہا جس نے اس پاک کاملا ہو سی نا بی بی تے نظر پی پھر اس نے مکان نے دائیں بائیں دو چار دن وہ گھوڑا چڑھانا لیا اپنا مطلب حاصل کرنے واسطے لیکن مطلب حاصل نہ ہویا اس کے کیتا دو بڑیاں بلائیاں ستہ چماریا ستہ مرنا نہ مالو کیا سات ستنے چمارے تھے منماش نہ دینا ہے لیکن اتھے بڑیاں بلائیاں ایکیاں پوچھیا کہ کر سکنی ہے دوئیاں پوچھیا بڑیاں کیا جو کچھ میں چاہوا وہ کچھ کر سکنی ہے اسا کیا اور کچھ نہ کر فلانے جگہ تھے ایک سنگی مالو کی بیوی یہ تم اسا میرے اس چمارے تھے لے آیا کہنا میں خرچہ جو کچھ دولت مرسے اتنی عطا کرسا لیکن دوستو وہ بڑی روان ہو گئی کوئی خرچہ لے کے اس پاک دامنا کو جا ڈیرا لایا دائیں بائیں اس نال سنگت پائی پتہ چلے آ کے اے پاک دربار نہیں مریدنی ہے اس وقت آہنی ہے بی بی میں ایسے دربار پہ پہنے کوئی نال سنگت چلے کے جیسا تو یاد کر سے آؤ بی بی تیار ہوئی یارا ہو کرا ہو گیا چلنے چلنے جس وقت ستویں چمارے میں نیچے گئی او بڑی اس بی بی یا اس چمارے میں چلی گئی پہلی منظر دوئی تری چوتھی پنج میں چھینی ستویں یا دروازہ لتھا ہے اندر کر کے بعد دروازہ بند کر اگے شرابیاں بیٹھا گیا وہ تو رکھی ہوئی شرابی نے کہے آواز دیتی ایک وہ حق تھا کہ جس وقت تمہارے بارے میری نظر پڑی تو میں تمہارے مکانے پہ دائیں بن چکر لگاتا رہا لیکن مجھے اپنا مطلب اثر نہ ہوا آج وہ وقت آ گیا کہ تم اپنی عزت لٹانے کے لیے میرے پاس آپ آ گئے اس نے پاک دامنا جواب دیتا اے بدماش مکار تیری کوئی جرات نہیں میں نے پتہ چل گیا کہ میرے نال بڑی دھوکہ کر گئی لیکن میں تیری ستویں منزل پہ آ گئی ہوں ضرور آ گئی ہوں کسی کو کھینا لا گئی ہوں لیکن تیری کوئی جرات نہیں کہ تو میری جو کتے چھیڑ سکے یا لٹ سکے بنماش نے پوچھا کیوں اگر پہلے پتہ ہونا چاہیے میں کون ہوں اگر تو کون ہے کہ میں شہنشاہ بغداد نہیں مرید نہیں ہوں اور مدینے والے نہیں چاہوں کا شاہ اس وقت آنے تیرے بغداد والے پر اتنے جلتی کفتر نہیں کہ ہیلیکاپٹر لے گئے تھے آسی مدینی نے کوئی چاہد نہیں تھے گلہ میریاں تھے تیریاں نے ستویں منظر جو ایک باری خوب دیئے وہ اب آگے دامنا اسے باری جو بیٹھی چاہ کے برماش اسنا آنا نیچے میں دیکھ کے تیری گرنی آسی کہ آنا کہ نیچے نہ دیکھیں دل گرنی آسی
میرے دوستو بی بی نے میرے رب یاد کیتا، مدینے والے یاد کیتا، شہنشاہ بغداد یاد کیتا کہ جان دے دینی ہے لیکن عزت نہیں دینی. ستمی منتر وچ چھال ماری تے نیچے چلی گئی، نیچے گئی جس وقت کچھ دیر ہوش آئی تو کیا سیرو روڈا، سفید کپڑے سفید داڑی، ایک بابے نے چولی بچ پی لیے. اس نے بابے نے پوچھ نہیں بابا تسا کون ہو، بابے آخیا اے پاک دامنا بی بی تو کون ہے تو کتوں آئی ہے؟ اگے میں چواری بچوں آئی ہاں. اگے جس وقت تو چواری بچوں آئی تو کسے یاد کیتا ہے؟ اگے میں پیر بغداد نے یاد کیتا ہے. اگے تو چواری بچوں آئی ہے تو پیر دور کے بہارے بچوں آئی ہے. اس طرح حلن کے پیر میرے دوستو جتے مرید ہوئے اصل تو پیر کتن مرید نہ دامن نہیں چھوڑنا، لیکن شہر لکھیا کیا مسجد میں پیرا Oh,
میں سوال کرسا اللہ معاف کرے یا بندے کو دن جاؤ دے سچا حقیق لے کے جاؤ کچھ منگو کچھ منگنے نہ بھکتو نا لیکن وقت نال کچھ منگنے نہ طریقہ ہونا کہ اللہ نے ولی اللہ کیوں بھیجے نہیں اللہ نے نیب ہونا کیوں بھیجے نہیں اللہ شیر سنو
ਜਹਨ ਰਿਆ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਸਾ ਸਜਣਾ ਸੁਨਿਆ ਸਜਣਾ ਸੁਨਿਆ لیکن یہ بات گل سنا سا اس تو پہلے ایک سچے عاشق کی گل کسی عاشق نا نام قرآن وچ نہیں آیا آیا تے کہ دیوانہ آیا خالص دیوانہ کون ہے عرب نے شہزادہ اور مجنو کسان لینا مجنو تھوڑی جی وہ گل سنا سا بارگاہ الہی وچ جس وقت عاشق نی عاشقی ثابت ہوئی اس وقت کچھ جواب اس حال میرے رب نے وعدہ خضر السلام دیتے کہ جا یہ دیوانے آپ کام دے آ میرے بعد کی گل ہے کہ ہویا پچھلی گل نہیں لمی ہے دس پڑھنیا استاد نے نکال دیتا کیوں نکالیا لڑکے بنیا منت دلا ملائے لیکن دیوانا بنیا منت لے گا کہ ہویا کہ لینا نے بگاڑ مشکل ہو گیا ایک جنگل وچ جا بیٹھا جا گیا کہ تکنا دے کنچھا کا کلندر رونا ہی پیا وہ بھی کلا بیٹھایا تیری کون جا بیٹھا وہ کلندر پوچھیا وہ بھائی اگے میں کیا رونا ہوں تو رونا آ رہا ہے تو کیوں رونا ہے دیوانے پوچھیا وہ بھائی اگے تو کیوں رو رہا ہے اس آکیا میں تاں رو رہا کہ میں ایک رچ رکھی آیا جس نے جا کے روٹیاں کھانا آیا کون مر گیا مجنو جواب دیتا اے رچھا والے بھائی نہ رو میرا رونا تو چپ نہیں کرا سکنا تیرا رونا میں چپ کرا سکنا کہ جل کوئی نہیں گھنگرو میرے پیروں نال بن
ماں میرا کالا کر مینوں رچ بنا دین چاہ میرا کام ہے گلی گلی شہر شہر نچنا تیرا کام ہے پیٹ بھر کے روٹیاں کھانا لیکن ایک گل یاد رکھی ایک لیلا نے گل بھی پوچھی جتنا خیر مند سے اتنا ملسی آ شہر دسنا مویا لیلا نے بولے کہ تم نے ان آواز آئی ساری نی آواز آئی وہ سوچ جاتا لیلا خیر لے کے باہر آئی تگے آگے کے چکیا کے دیوانا موہ کالا گھنگرو بدے ہوئے نچ گیا اس نے لیلا پوچھا اور رشا والے آئے کون رشا نے جواب دیتا کہ میرا یہ رچ ہے مجھے بدوا دینے کی دے رہے رش نے میرے بدوا کیا میرا
سامنے دیوانے نا رسا کھلایا چہرہ مبارک تو آیا تے گھنگرو کھلائے رچا دیوانگی کا اتھے دیوانے آگیا ہے دوستو لیلا نے گئی بیرا تو سیخ شری سرنی چوٹی تو نکل گئی لیکن سکے لکڑی بن گیا ایک ماچھی آیا بالن وستے گوڑا مون چکیا آنے چنگا لکڑا ایک آر جا کے چرا ٹھنگا سا لیکن مٹی گراما پناڑا ماریا کھاڑے نے دواز آئی کہ میری لینا پہنچ گیا ہو جنہیں نے پتر نٹھا اسا کیا لکڑیاں جو آواز بھی لیلا نہیں آ رہی کہ ہویا میرے رب خواجہ خضر نے سنا حکم کیتا اے خضر اور جنگل وچ ایک دیوانہ لیلا نے یاد وچ کھڑا یا سکی لکڑی بن گیا جا اسا دس کے لیلا تینوں نہیں ملنی نہ آگے ملیا نہ ہن ملنی ہے جا اگر اس میری ملاقات کرنی ہے تو میری ملاقات کرا آرشم اللہ نے سیر چاہنا ہے تو آرشم اللہ نے سیر کرا اگر جنت بھر دوست نہیں جگہ چاہنا تو جنت دل پچا دوستو خواجہ خضر نے سلام آئین نے سفرات کا لیے آسا چکیا جس وقت دیوانے کو رکھو چنتے دیوانہ آنا آج کوئی بابا میری لیانا گلیا پرام لے گیا یا بابی آکیا میں نہ کوئی میں تیری لیلا نہ بگام آنگا میں تیریاں کچھ سننے بستے آیا کچھ منانے بستے یا کچھ شہر دسنا کڑی منائی فضا خضر دسنا ایک دنی آنکھی آج چھوڑیا لیکن دیوانہ نے جواب مجنو نے آکیا ایک گل نہیں کہ رات کالی تو بھٹا ہڑی بچھو ماری ایک بھلا ہوئی نا مجنو نے آکیا مجنو نے آکیا کہ ذرکائی ومیلو لانا جلوہ جلوہ نے لیتا تشتہ ایک دواری ومنوار شوہ مولا مکانا
افسوس ہوئے کہ اے خضر مینو رب نہ ملا عرش مرلا نہ مکھا لگن مینو ملانی ہے تے مینو لے نہ ملا کیا ہویا ایک خلیفہ گزریا اس خلیفے دے پیچھے دیوانہ آیا لیلہ نے گاؤں وچ آیا مختصر جی گل آخری لیلہ نے گاؤں وچ آیا گھر خدا وچ آ کے ڈیرا لایا مسجد لے کے کونے میں چلا گیا لیلہ نے کنے کسی آواز پائی کہ تیرا دیوانہ سب کے لکڑی بنیا پر وجود اج خون کوئی نہیں لیکن گھر خدا وچ آیا لیلہ نے اپنی سہیلی بلائی آنی والے کی سہیلی ہے میرا محبوب گھر خدا وچ آ گیا تو ایک ڈھوکی کر بڑی چنا چوری نہ پٹیا سہیلی ہندا جا مسجد چا کے میرے دیوانے کھڑا گیا اے کوئے جس وقت سہیلی پہنچی مسجد اس مسجد نے امام ہے اگے کھتے اس پوچھیا کہ مجنو کون ہے استاد آخیا نہیں ہاں کیوں بھائی اگے لیلہ چوری بھیجی استاد آخیا اوے کرو بسم اللہ پڑھ کے سرکار استاد میرے نشے پہ نشہ ماریا ایک دن بھی ماریا دوے دن بھی ماریا تریا دن آیا لیلہ پوچھیا وہ سہیلی سنا میرے محبوب نے وجود خون ہے اگو جواب دینی کون آ رہے خون کوئی نہیں ہوتا رتا لا لی اس آخیا یہ چوری کوئی اور نہیں کھا رہا آخر نہیں اور سامنے آئی اتنی کوئی نہیں لیکن محبوب اندر کونے جو بیٹھے ہیں جنہیں تک چوری پہنچی نہیں نہ سودا جان دیتی آخیا وہ میری سہیلی آج چھنا لے جا چھنے میں چھری لے جا چوری کھان والے میرے مجموعہ جا کے آ کے رام پہ آنے آج خون دے تو تیرے وجود خون ہے یا نہیں میرے دوستو وہ چھنا سرے پہ رکھے آ سہیلی مسجد میں پوڑیا دندر بڑی اگے استادا قرآن کھولیا قرآن ٹھپیا سجاد کیتا چھنے والے سہیلی بول رہی ہے کہ مجنو کہ جی اکیا چوری نہیں آنے اکے کہ آنا ہے کہ چوری نہیں جگہ چھری جان دیا اکے وہ کیوں چوری دینے والی لینا اکیا کہ چوری کھان والے مجنو آنکھ آج کے رام دیانے اپنا ہوں دے میرے استادا کیا بڑیوں کی گالے لائے بھائی تکیا یا مولا ماں کے ڈر آتے سے شہر لکھنا آہنینا ہوں دینے دے ہو رہا نکت چوریاں کھانے دے ہو رہا آکیا چوری کیا چوری ہائے ہائے کیا چوری چھکا چوری چھنا دیگی وہ دینا ہاتھ گولی والا کبھی آپی استادا آپی ہے او مجنو لیلہ نے خون تیرا طلب کیتا وقت آگیا جی تیرے امتیان والے ماں انہیں ٹھپ گئے قرآن پاری اپنٹا اندروں مان پہ نشکر مان والے او خون دیو مالا حاضران ہے مجنو او مناوے جس کے شیر اے درد ہے ہجران کی جوڑے فرا ساتھیاں نے فرمایا شیر اس تو بات تو سان تھوڑی جی سونی کسے مقام تو سنا سان موسیقی
وچ مرزا عزت بیگ چانو کش ریا نوکر تو روان ہو گیا لیکن نوکر کہہ تو کیا کہ کمیارے نی ٹوکری چاہی ہوئی تک روان ہو گیا ادھر سات سال تو بعد ایک دن کیا ہویا اے پتر ایک اٹھ بچی اے پان بلا کیا ہویا روان ہوئی لیکن سنیا کوئی معلوم نہیں کہ میرا محبوب اگے میرا دیدار پاسی ہے جس وقت مزار وچ عزت بیگ جھاڑو مار رہا سونی کولوں جا گزری عزت بیگ نی نظر پئی آواز مارنا وا سونی ہے سونی کے کیتا اگے چیڑا کھچیا خدا خبر جانے کون کوئی غیر بشر بازا مارنا آنا وا سونی ہے مغل ای ذات نا پتر ای بادشاہ نا ذات بٹا کے کمیار بنیا تے تیرے پیچھے اگر تو کوئی انسان سونیا پیدا کریا تو میں تخت نشین میں لگتے جگو رہا تخت نہ گوان آیا لیکن میں تیرے بھی چھے تھے چاڑوں کا شبنیا آج تم کولم بزر رہی ہیں تو پردے دار ہوگی جا رہی ہیں تانا دینا ہو تانا کڑا جیو ساتھیوں ذرا ہوش دا بلکل ہوش نہ دائم صاحب دسنن کہ کڑا تانا دینا ہے Come on.
فاقولان يا كاملا نينو نئي مدوم سي كي اتنار سا تو ماں باب نئي جدائي پاکے تو میرے پیچھے زبرار بے چاڑا پاشے لیکن اون مینو کمیاری نہ برکھی اس دن کمیاری برکھی کہ جس دن میں اپنے ویدیاں تو چھڑ گئی احمد دائم صاحب لکھنے نو ثبوت تے نال دائم او مئی والیا تیری ون جاریاں میں سوچا چ پہ گئی پہ کے سوچا چ پرت آئی آپ نے در تے پہنچی پہنچ گیا آہنی اجی گاوا بڑا عرصہ گزریا گل سن سو بڑا عرصہ گزریا تسا ایک وطنوں میں وطن پر دیسی ایک نوکر رکھے آیا آجو میں تکیا شہر گجرات نیا گریاں چاڑو پاشے اس بچاریاں اصانا پانیاں تو کاٹا پیا گیا یا تو وقت نہ جانے کا بولو نہیں ریا تو میں جو آن ہو گئی یا میرا ہر کام نہیں میں یا چرانا مہربانی کرو اگر کردہ دان نہیں ہویا کرانا ہے اس اپنے کار لے آو آگے کار نوکر رکھو او میں یا چراوے نارے دائیں بھائی شریک تک سن تاک سن کہ تو لے بابی بھی نوکر رکھے اصالا عزت دیتی ہے تیک والدہ رستہ دسنی ہے تی نہیں دسنی بلکہ حضرت عشق دسنا ہے